आज के शो में इराकी इलेक्शन के लिए कितना तैयार। मैं हूं अनीका उस्मान, वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन स्टूडियो से, और आप देख रहे हैं खबरों से आगे। इराक में 15 दिसंबर को इंतखाबात हो रहे हैं। इन इंतखाबात में अमन व अमान कायम रखने के लिए इराकी पुलिस और फौजी एहलकार जिम्मेदारियां अंजाम देंगे। सदर बुश ने हाल ही में कहा है कि इराकी एहलकार जब अपने मुल्क में अमन व अमन की जिम्मेदारियां संभालने के काबिल हो जाएंगे तो ये अमरीका की कामयाबी होगी। इस बारे में देखते हैं कौकब फिशोरी की ये रिपोर्ट। इराक में मौजूद अमरीकी फ़ौज की तादाद कम करने या उसे वापस बुलाने के ज़बरदस्त अवामी और सियासी दबाव के नतीजे में सदर बुश ने इराक से फ़ौजें वापस बुलाने को इराकी सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से मुल्क में अमन व अमान की जिम्मेदारी संभालने से मशरूत कर दिया है। And as the Iraqi security forces stand up, coalition forces can stand down. And when our mission of defeating the terrorists in Iraq is complete, our troops will return home to a proud nation. सदर बुश का कहना है कि अमरीकी फ़ौज की तरबियत याफ्ता इराकी पुलिस और फ़ौज की 120 बटालियंस इस वक्त अमन व अमान कायम करने के लिए इत्तेहादी अफवाज के साथ फ़राइज़ अंजाम दे रही हैं, मगर बाज़ तज्ज़िया निगारों का कहना है कि फ़ौजियों और पुलिस की तादाद बढ़ाना इस पेचीदा मसले का हल नहीं है। साबिक़ अमरीकी सफ़ीर डेविड मैक कहते हैं, None of that will be successful unless it goes hand in hand with some kind of political reconciliation that gives the substantial Sunni Arab minority a real stake in the success of these central government security institutions. कुछ तज्ज़िया निगारों का यह भी कहना है कि सियासी इस्तेहकाम के बगैर इराकी एहलकार मुल्क की मखदूश सूरत हाल को काबू में करने में कामयाब नहीं हो सकते। दिफाई तज्ज़िया निगार क्रिस प्रेबल के मुताबिक कोशिश के बावजूद बहुत सी बटालियंस की कारकर्दगी तसल्ली बख्श नहीं है। So you might have a Kurdish unit that's fighting particularly well in Anbar province, but would not do particularly well in Mosul or Tikrit. और बाज़ एहलकार तो पुराने बदले चुकाने के लिए भर्ती हुए हैं। Well, what I think we have to worry about is that we will use our resources to develop institutions in the Iraqi security service which really are just a cover for militia organizations. अमेरिका ने इराकियों को तरबियत देने और इत्तेहादी अफवाज की जगह बाज़ सिक्योरिटी ऑपरेशंस अंजाम देने के लिए $10 बिलियन मुख्तस किए हैं। अमरीकी फ़ौजियों की तादाद में कमी अगले साल शुरू हो सकती है, मगर तज्ज़िया निगारों का कहना है कि अमरीकी अफवाज के इनखला का इन्हिसार इराकी सिक्योरिटी एहलकारों के तैयार होने पर नहीं बल्कि अमरीका की दाखिली सियासत पर होगा। कौकब फिशोरी, वॉइस ऑफ अमेरिका। इराक में अमन व अमान की सूरत हाल और 15 दिसंबर के इंतखाबात के मौज़ूआत पर कौकब फिशोरी बात कर रहे हैं वाशिंगटन में मौजूद मुमताज़ तज्ज़ियाकार फ़ारूक हसनात से। कौकब। शुक्रिया अनीका। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं हसनात फ़ारूक साहब जो कि वाशिंगटन में मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट के साथ वाबस्ता हैं, मुमताज़ स्कॉलर हैं। हसनात साहब, ये फरमाइए कि ये जो इंतखाबात 15 दिसंबर को हो रहे हैं, ये इराक़ी अवाम के लिए कितने अहम हैं? ख़ास तौर पे जो इराक़ है और उसके अवाम, उसके लिए ये बहुत अहम है, इसलिए कि ये इंतखाबात एक मुस्तकिल हुकूमत का वजूद देंगे जो कि वो हुकूमत आगे चल के जो इंतज़ाम है इराक़ का वो संभालेगी। इससे पहले इंटरिम गवर्नमेंट थी जिनका काम ये था कि वो आइन बनाएं। आइन अब बन चुका है, लेकिन असल काम रह गया है कि जो हुकूमत अब आएगी वो किस तरह और किन तबकों को अपने साथ मिलाकर हुकूमत बनाती है, उसमें बहुत ये डिपेंड करेगा कि इराक़ में किस कदर स्टेबिलिटी आती है। अगर ज़्यादा तबके वो मिलाने में कामयाब हो गए, जैसे कि कुर्द हैं, साउथ में शिया हैं और सेंटर में सुन्नीस हैं, तो फिर ये हुकूमत मुस्तकिल की बहुत देर तक चल सकेगी। ये फरमाइए कि जो आम इराक़ी लोग हैं वो ये समझते हैं कि ये इंतखाबात एक दुरुस्त तरीक़ा है उनकी मुस्तक़बिल की क़यादत को चुनने का? बिल्कुल जी, उसके अलावा तो और तरीका ही नहीं है। एक वैक्यूम हुआ जब सद्दाम हुसैन को उठाया गया, उस वैक्यूम को मुस्तकिल तौर पे भरने के लिए एक ऐसी हुकूमत चाहिए थी जिसको अवाम की तायीद हासिल हो, और ये इंतखाबात ही एक ज़रिया हैं जिसके ज़रिए इराक़ में इस किस्म का निज़ाम बन सकता है। हम ये देखें, जैसे मैंने पहले भी कहा कि इराक़ मल्टी एथनिक माशरा है, उसमें बहुत से ऐसे ग्रोह हैं, बहुत से ऐसे सोच रखने वाले लोग हैं जिनको साथ मिला के चलना होगा।
تبھی عراق میں امن آ سکے گا, تبھی عراق میں ایک اسٹیبلٹی آ سکے گی. آپ نے صدام حسین کا ذکر کیا, یہ بتائیے کہ صدام حسین کتنا بڑا فیکٹر ہو سکتے ہیں ان انتخابات میں؟ میرا نہیں خیال کہ صدام حسین اس وقت کوئی فیکٹر ہیں. صدام حسین سے بہت لوگ تنگ تھے, اور جب صدام حسین نکلے تو کافی خوشی کا اظہار کیا گیا. اگر وہاں پہ کچھ ایسا طبقہ ہے جو خوش نہیں ہے موجودہ صورتحال سے, تو وہ صدام حسین کی وجہ نہیں ہے, ان کی اپنی اور وجوہات ہیں. جو فورسز ریزسٹ کر رہی ہیں امریکن فوجیوں کو اور جو الائڈ ٹروپس ہیں ان کو, انہیں آپ سمجھتے ہیں کوئی عوامی تائید بھی حاصل ہے؟ اصل میں یہ ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ کس عراق کی ہم بات کر رہے ہیں. اگر ہم کردوں کی بات کر رہے ہیں تو وہ تو مطمئن ہیں. اگر ہم ساؤتھ عراق کی بات کر رہے ہیں وہ بھی مطمئن ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ قائل کرنا ہے جو سنی ہیں, جن کو سینٹرل عراق ہم کہتے ہیں, اور ان کے اپنے ساتھ ان کو شامل کرنا ہے حکومت میں. اگر یہ مستقل کی حکومت انہیں شامل کرنے میں کامیاب ہو گئی تو بہرحال امریکہ نے تو یہ فیصلہ کر لیا ہے, یہ لگ یہ رہا ہے کہ اپنی فوجیں وہ آہستہ آہستہ واپس بلا لیں گے. تو پھر یہ لگتا ہے کہ عراقی عراق کے اوپر ہی حکومت کریں گے, اور امریکہ کا فیکٹر اس میں بہت کم ہو جائے گا. عراق تو ایک ہی ہے, عراق کے مختلف حصوں کا آپ فرما رہے ہیں کہ کچھ حصوں میں جو یہ لوگ جو ریزسٹنس کر رہے ہیں انہیں عوامی تائید حاصل ہے, کچھ میں نہیں ہے, جی, یا کہیں کہیں ہے, یا اس کی کوئی وائڈ سپریڈ عوامی اس قدر وائڈ سپریڈ نہیں ہوگی. ہوا یہ ہے کہ خیال کیا جا رہا تھا کہ جو اقتصادی ترقی عراق میں ہوگی اور اس میں امن امان ہوگا, اسٹیبلٹی آئے گی, اس میں امریکن فوجیں کوئی اتنی کامیاب نہیں ہو سکیں. اکنامکلی تو بہت برا حال ہے وہاں, ابھی بھی تیل بھی اتنا نہیں نکل رہا جتنا نکلنا چاہیے, جس کی وجہ سے وہ اپنا پیسہ کما کے اور ترقی کے لیے استعمال کر سکیں. تو یہ سارے عوامل ہیں جس کی وجہ سے عراق کی معاشرے میں بے چینی پائی جاتی ہے, اور وہ بے چینی پھر کسی اور طریقے سے, چونکہ امریکہ وہاں پہ قابض ہیں, تو وہ ان کی طرف نکلتی ہے. مختصراً یہ بتائے گا کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت عراق کو امن کی ضرورت ہے, الیکشن کی نہیں, اور امریکن ایڈمنسٹریشن نے یہ امن و امان پہ قابو نہ پا سکنے کی وجہ سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ الیکشن کا چکر چلا ہے. آپ اس بات سے متفق؟ میرا خیال ہے یہ دونوں چیزیں جڑی ہوئی ہیں آپس میں, اس لیے جب تک انتخابات صحیح نہیں ہوں گے اور مستقل حکومت ایسی نہیں آئے گی جس کو عوام کی تائید حاصل ہو اور ان کا کانفیڈنس ہو, تو اس وقت تک تو امن اور امان نہیں آ سکتا. تو یہ دونوں آپس میں جڑی ہوئی چیزیں ہیں. میرا نہیں خیال کہ بغیر حکومت کے, عراقی حکومت کے بغیر وہاں پہ امن امان بھی آ سکتا ہے. اور عراقی عوام کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے ان کی اپنی سیکیورٹی, وہ باہر نکلیں اگر ووٹ دینے کے لیے, کیا وہاں موجود اتحادی افواج انہیں پروٹیکشن دے پائیں گی؟ جی کوکب, یہ ہم دیکھتے ہیں پچھلے الیکشن جب ہوئے اس میں بھی یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ شاید بہت زیادہ لوگ نہیں نکلیں گے اس لیے کہ امن و امان کا وہاں خطرہ ہے, لیکن ہم نے دیکھا کہ خاصے وہاں پہ لوگ نکلے اور انہیں ووٹ ڈالے. لیکن بعد میں کچھ ایسی رپورٹس بھی آئیں کہ کچھ ایسے علاقے تھے جس میں زیادہ 2% ووٹ پڑے یا 3% ووٹ پڑے, لیکن مجموعی طور پر لوگ نکلے اور انہوں نے ووٹ ڈالے, رسک بھی لیں, اور لیکن انہوں نے اپنا حق استعمال کیا. جو کہ عراقیوں کا بھی یہ خیال ہے کہ جب تک ان کی اپنی حکومت نہیں بنے گی اس وقت تک کوئی عائدہ مستقل کی وہ پالیسیاں نہیں بنا سکیں گے اپنے ملک کے لیے, معاشرے کے لیے. آخر میں یہ بتائیے کہ اس الیکشن کا ریجن پہ کیا اثر پڑے گا دیگر عرب ممالک؟ بالکل جی, اگر الیکشن نہ ہوں یا نہ ہو سکیں کسی وجہ سے, امید تو ہے ہو جائیں گے, تو پھر اس سے عراق میں بہت انسٹیبلٹی ہوگی. جب انسٹیبلٹی ہوگی تو اس کا برا اثر پڑے گا خطے کے اوپر. کوئی بھی ہمسایہ ملک نہیں چاہے گا عراق کا کہ عراق بٹ جائے, مختلف حصوں میں کردوں میں بٹ جائے, یا ساؤتھ والے اپنی منمانی کریں یا نارتھ والے اپنے کریں. وہ یہی چاہیں گے کہ ایک مستقل حکومت ہو, ایک یونٹری حکومت ہو جس کا تمام عراق کے اوپر کنٹرول ہو, اسی میں سب کا فائدہ ہے. بہت بہت شکریہ حسنات صاحب آپ کا.